وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء. كتاب انزلناه اليك مبارك ليدبروا اياته وليتذكر اولو الالباب. يكتب جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں الحمد للہ سیدنا محمد علی، سیدنا محمد, علی، سیدنا محمد علی، كل ذرات فعل سامعین و ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اکرام سور مریم آیت نمبر 96 سے 98 سبق نمبر تیرہ پچسی آج کا موضوع کیا ہم سب پکے ہر درم لوگ ہیں اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا اعوذ باللہ من الشیطان پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے وقالوا اتخذ الرحمن ولدا اور کہتے ہیں خدا بیٹا رکھتا ہے لقد جئتم شیئا ادا ایسا کہنے والو یہ تو تم بری بات زبان پر لاتے ہو تکاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الارض وتخر الجبال هدا قریب ہے کہ اس افترا سے آسمان پھٹ پڑے اور زمین شق ہو جائے اور پہاڑ پارا پارا ہو کر گر پڑے أن دعوا للرحمن ولدا كي انہوں نے خدا کے وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا اور خدا کو شایع نہیں کہ کسی کو بیٹا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا تمام شخص جو آسمان اور زمین میں ہیں سب خدا روبرو بندے ہو کر آئیں گے لقد أحصاهم وعدهم عبدا اس نے ان سب کو اپنے علم سے گھیر رکھا اور ایک ایک کو شمار کر رکھا ہے آتیه يوم فردا اور سب قیامت کے کے دن اس کے سامنے اکیلے اکیلے حاضر ہوں گے سور مریم آیت نمبر بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور عمل صالح کر رہے ہیں سید جعل و لحمر و ان قریب رحمان ان کے لیے دلوں میں محبت پیدا کر دے گا فینما یسرنا ہو بلسان کا بس اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کلام کو ہم نے آسان کر دیا ہے آپ کی زبان میں لے تو بشرب ہل تاکہ آپ متقین کو خوشخبری دیں تم ربی کی قوم اللّہ اور ہر درم لوگوں کو ڈر سنائے خبردار کریں وہ کم آہ لکھنا قبل ممن کرن اور کتنی ہی ان سے پہلے ہم کتنی ہی قوموں کو ہلاک کر چکے ہیں حل تو حص من ہمن پھر آج کہیں تم ان کا نشان پاتے ہو او تس لهم رگزا یا ان کی بھنک بھی کہیں سنائی دیتی ہے یعنی نہیں کوئی نام و نشان نہیں ان کا آخری آیات ہیں چند آیات ہیں اور اس کا ہم مطالعہ کر رہے ہیں دیکھیں اس میں ایک تو تذکرہ ہے سب سے پہلے ایمان والوں کا پھر یہ سور مریم جو ہے یہ مکی صورت ہے اور مکی صورتوں کا آپ کو پتہ ہے کہ بنیادی باتوں پر بحث ہوتی ہے اور سب سے پہلے دیکھیں ہمارے دین کی جو اساس ہے وہ کیا ہے وہ توحید رسالت اور آخرت اور مجھے افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ آج کا مسلمان نہ توحید سے واقف ہے نہ توحید پر ایمان لانا چاہتا ہے اور رسول کی شان سے بھی یہ لوگ واقف نہیں ہیں پھر آخرت کے بارے میں ہمارا یقین نہیں ہے جو جو کہ ہونا چاہیے یہ تو آپ کو پتہ ہے دراصل آج ضرورت ہمیں اس بات کی ہے کہ ہمیں ہم لوگوں کو ہمارے دین کی اساس کا پتہ چل جائے پھر جو مانے یا نہ مانے اکثر تو یہ بات ہے یعنی آپ کو بتا ہے کہ ہم لوگ ایک ایسے معاشرے میں پیدا ہوئے ہیں جو نام کا مسلمان تھا اور پھر ہم جب بڑے ہوئے جو لوگ بھی اسی معاشرے میں پیدا ہو رہے ہیں بڑے ہو رہے ہیں یہ لوگ اپنے دین کے بارے میں عقل سے کام نہیں لیتے کہ دین کیا ہے اس کی ضرورت کیا ہے اس کا مدعا کیا ہے اگر آپ کسی بھی لے مین سے پوچھیں عام آدمی سے کہ دین کا مدعا کیا ہے تو آپ کو وہ نہیں بتا سکے گا ایک ارب پچاس کروڑ مسلمانوں کی میں بات کر رہا ہوں اللہ ماشاءاللہ کی بات تو الگ ہے لیکن اس روئے زمین پر مومنوں کی کوئی جماعت نہیں ہے آج کل کوئی ایک ملک ایسا نہیں ہے جہاں پر قرآن کا حکم ہو قرآن نافذ ہو وہاں قرآن اللہ کی شریعت اللہ کا حکم وہاں نافذ ہو یہ تو ساری کوئی جمہوری اپنے آپ کو جمہوری لوگ کہتے ہیں اور کوئی بادشاہتے ہیں بس تو میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم لوگ ایسے معاشرے میں پیدا ہوئے ہیں کہ ہمیں دین کی اب کبھی پتہ نہیں ہے کہ اس کی بنیاد کیا ہے اساس کیا ہے دین کا مدعا کیا ہے قرآن کیوں اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیل نازل کیا ہے اور ہم نے جس طریقے سے قرآن سے مو موڑ لیا ہے وہ اپنی مثال آپ ہے آپ خود دیکھ لیں آپ کے ذہن میں قرآن کا صرف ناظرے کا کوئی تھوڑی سی اہمیت ہے کہ آپ قرآن کے ناظرہ جو ہے وہ پڑھتے ہیں یا پڑھا پڑھواتے ہیں یا سکھاتے ہیں اپنے بچوں کو تو باقی تو یا حفظ حافظ لاکھوں کی تعداد میں حافظ ہیں جو قرآن کو سمجھتے نہیں ہیں الفاظ ان کے حفظ ہیں پھر لاکھوں کی تعداد میں ایسے لوگ موجود ہیں جو دین کے پڑھے لکھے ہیں لیکن ان کو بھی دین کا حقیقت کا پتہ نہیں ہے تفسیریں پڑھ رہے ہیں اور قرآن کی تفسیریں ہیں اور حدیث کی کتابیں ہیں اور ایک آدمی اس میں کہتا ہے مجھے یہ ساری دین کی کتابیں حفظ ہیں لیکن دین کا پتہ نہیں ہے اسے تو محض حفظ کرنے سے تو کچھ بھی نہیں ہوتا آپ کو پتہ ہے کہ آج دین کا مدعا ہمیں نہیں بیان کیا جاتا ہمارے ممبر سے ہمارے جو فیس بک کے خاص طور پہ علماء ہیں وہ ہمیں دین نہیں بیان کر رہے آپ دیکھ لیں عام طور پہ پذیرائی کن بیانات کو ملتی ہے جو آپ کو کہانیاں سنانے میں لگے ہوئے ہیں جو ثواب محض ثواب و عذاب کی باتیں کرتے ہیں جو محض یعنی کچھ افعال کی خوبیاں بیان کرتے ہیں کہ آپ یہ فعل کر دیں داڑھی چھوڑ دیں یہ کر دیں وہ کر دیں دین کی اساس بیان کرنے والے لوگ نہیں ہیں بہت سے لوگ اختلافی مسائل ہیں آپ کو پتہ ہے کہ دین میں بٹوارا ہو چکا ہے مختلف فرقے بن چکے ہیں یہ تو میں دعوے سے کہہ رہا ہوں آپ بھی شاید ہیں اس بات کی ہر فرقے کے لوگ اب دیکھیں ہمارے یہ وفاق المدارس ہے اس میں مختلف بورڈ ہیں مختلف فکر کے بورڈ مختلف بن گئے اور وہ نہیں چاہتے ایک فکر ایک کی فکر دوسرے سے مختلف ہے اختلاف و امتی رحمت ہے لیکن یہاں تو ضد اور ہر درمی ہے ہر فرقہ دوسرے فرقے کو باطل کافر مشرق قرار دیتا ہے آپ دیکھ لیں یہ تو میں دعوے سے کہہ رہا ہوں اور ضد اور ہٹ درمی اور خدائے با واہد لا شریک کی بندگی خالص خدائے خدا لا شریک کی بندگی یہ ہماری سمجھ میں نہیں آتی اکثر لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں بعض اوقات کہ آپ کا فرقہ کون سا ہے آپ کس مسلک کے ہیں تو مجھے تو یہ بات بڑی مشکل لگتی ہے کیونکہ میرا تو کوئی مسلک ہے نہیں میں تو قرآن ہے اور حدیث ہے اس میں مسلک کی کیا ضرورت ہے کس فرقے سے تعلق رکھتے ہیں یہ بڑی لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتا اور میں سمجھا بھی نہیں سکتا لوگوں کو ولا تَكُونُوا نفر نقو دِينَهُمْ وَكَانُوا وقان لَسْتَ مِنْهُمْ فِي شَيْءٍ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمائے کہ تم ان لوگوں کے طرح نہ ہو جانا جو پارٹی پارٹی ہو گئے فرق الدینوں جس جنہوں نے دین میں تفرقہ پیدا کر دیا فرقہ کیا ہوتا ہے کہ آپ دوسرے کو باطل سمجھیں اپنے آپ کو حق سمجھیں ہر فرقہ اپنے آپ کو ناجیہ سمجھتا ہے کہ یہ باقی ہمارے علاوہ باقی دوزخ میں جائیں گے کیونکہ ان کا کردار مشرکانہ ہے یا کافرانہ ہے عام طور پہ آپ دیکھ لیں میں چیدہ چیدہ آپ کو بات بتا رہا ہوں اللہ نے دین جس مقصد کے لیے نازل کیا وہ ہم نہیں جانتے جس مقصد کے لیے رسول کو بجوایا وہ بھی اس کی حقیقت ہم نہیں جانتے اور ہر شخص دین کی اپنی اپنی تشریحات کر رہا ہے اور آج کل تو سکالرز آ گئے مختلف سکالرز ہیں جو نہ مفتی ہیں نہ مولوی ہیں اور دینی سکالر اسلام سکالر وہ دین کی نئی نئی تشریحات کر رہے ہیں، اپنے خیال سے اس کی بھی میں تفصیل میں نہیں جاتا لیکن سکالرز اور پھر ان پہ بعض چینل ایسے ہیں کہ ان کو پروموٹ کرتے ہیں نئے نئے سوالات اختلافی مسائل ان سے پوچھے جاتے ہیں اپنی اپنی تشریحات کرتے ہیں بہرحال میں سورہ مریم کی بات کر رہا ہوں اور آج کا درس آخری درس ہوگا انشاءاللہ ہمارا سور مریم کا تو اس میں میں بات کر رہا ہوں اب یہاں جو پہلی وہ ہے ہم پہلی آیت جو ہم پڑھے انََََََََََ اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَيَجْعَلُوا لَهُمُ الرَّحْمَانُ وُدَّا کہ جو ایمان اور عمل صالح والے ہیں ان کے لیے میں محبت پیدا کر دوں گا لیکن کس کے دلوں میں اہل ایمان کے دل میں اہل ایمان جو ہوں گے ان کے دل میں ان کے لیے محبت ہے ظاہر ہے کہ دیکھیں کافر مشرق یہ تو ہو نہیں سکتے یعنی مثال کے طور پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے میں تھے تو کافر کے دل جو ہے وہ ان کی مخالفت میں جوش میں ابل رہے تھے یہاں تک کہ جب مدینہ چلے گئے پھر بھی کافر جو تھے مدینہ پہ حملہ آور ہوتے رہے غزوہ بدر ہوا غزوہ احد ہوا غزوہ احزاب ہوا پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے مکہ تو بعض لوگ بھاگ کے چلے گئے تو ظاہر ہے کہ کافروں کے دل میں ہمارے لیے کیوں محبت ہوگی اور قرآن میں تو صاف طور پہ کہہ دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے رسول نے یہ فرمایا ایک حدیث ہے مفہوم کہ الكفر و ملتم وَهُمْ يَدُنْ عَلَى مَا سِوَاهُ کہ کفر ایک ملت ہے مسلمان کے مقابلے میں کفر جو ہے وہ ایک ملت ہے اور فر کے مقابلے میں تمام مسلمان ایک ہاتھ ہیں یدن ید علامہ سیوا بہرحال تو بہرحال یہ تو مطلب بات صحیح ہے کہ سید علوم الرحمٰن البہ اور اللہ تعالی ان کے لیے محبت پیدا کر دے گا یعنی اہل ایمان کے دل میں فن میسر نہ پھر اللہ تعالی فرماتا ہے کہ میں نے آ, اس کلام کو ہم نے آسان کر کے آسان کر دیا ہے آپ کی زمان میں اب ظاہر ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مفسر قرآن تھے پھر آ, یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہوتا ہے کہ حضور کے صلی اللہ علیہ وسلم ان کے امتی جو ہے ان پر بھی ایسا ہی ہے کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو سچے امتی ہیں اور جو قرآن کی درس دیتے ہیں خلوص سے تو اللہ تعالیٰ ان کے زبان میں نرمی اور مٹھاس پیدا کر دیتا ہے اور جب وہ قرآن کی تفسیر کرتے ہیں تو وہ لوگوں کے دلوں میں اتر جانے والی ہوتی ہے اور بہتر بات تو یہی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ کا طریقہ بھی یہی بتایا کہ لوگوں کو خوشخبری سناؤ ان کو ڈراؤ نہیں متقین کو خوشخبری سنانی ہوتی ہے فن لے بِهِ بشیرہ کہ آپ خوشخبری سنائیں اس کے ذریعے متقین کا و بِهِ قَوْمَ الْلُدَّةِ اور آپ جو جھگڑالو لوگ ہیں جو ہٹ درم لوگ ہیں ان کو ڈرائیں ظاہر ہے دیکھیں ہم تو نہ خوشخبری کا کوئی اثر لیتے ہیں اور نہ ڈراوے سے ڈرتے ہیں ہماری میں یعنی جب ہم اپنی بات کریں تو یہ قوم اللدہ کے ہم متقین تو ہم نہیں ہیں یہ آپ دعویٰ نہیں کر سکتے نہ انفرادی طور پہ نہ اجتماعی طور پہ قرآن خوشخبری دیتا ہے ان حاضل قرآن یہ دی لتی ہی اقوام و یو بشیر اللہ آمن ایسی کوئی آیت ہے مجھے ابھی پوری یاد نہیں آ رہی لیکن ایسی ہے کہ یہ قرآن خوشخبری دیتا ہے اور ظاہر ہے کہ متقین کے لیے تو تمام خوشخبریاں تو متقین کے لیے اچھا اس میں تھوڑا سا اگر میں آپ کو توجہ دلاؤں کہ خوشخبری ہے کس بات کی میں تھوڑا سا اس کا آپ کو دیکھیں سب سے پہلے تو دنیا میں کامیابی کی خوشخبری ہے عام طور پہ ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دین کو اگر ہم قبول کر لیں اللہ کو منزل بنا لیں زندگی اگر اللہ کے لیے خاص کر لیں تو شیطان ہمیں ڈر آتا ہے کہ بھئی تمہاری پوزیشن تمہاری انا تمہاری رائے یہ تو اس کا سب کا مالک تمہارا مال تمہاری سب کچھ جان و مال کا مالک پھر اللہ ہو جائے گا کیونکہ تم اللہ پہ اپنا سب کچھ بیچ رہے ہو تو تمہارے پاس کیا رہ جائے گا یہی وہ بات ہے الشیطان یعیدکم الفقر عیدم و بالفحشہ شیطان تمہیں فقر سے ڈراتا ہے فقر کیا پیسے کا نہیں ہر چیز کا ہے یہ تمہاری پوزیشن نہیں ہوگی یہ دیکھیں قرآن کی ایک آیت ہے اس دور کے کافر مشرک یہ کہتے تھے وہ کالو انتبل ہدا ما کا نتخت او اوکم قال وہ کہتے تھے یہ اے کافر کہ اگر ہم اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ساتھ ہدایت کی پیروی کریں ہمیں لوگ اچک لیں گے ہوا میں سے اچک لیں گے ہماری وہ پوزیشن اور ہمارا ایک وہ دبدبا ظاہر ہے کہ وہ لے ام سور قرائش میں آئے نا للاف قرائش علاف رحلت الشتاء و کہ جاڑے اور گرمی کے سفر میں اللہ تعالیٰ نے ان کو سہولت دے دی تھی یہ مجاورین تھے کعبے کے متولی تھے قریش مکہ جو تھے جہاں جاتے ان کی قدر ہوتی اور بادشاہ لوگ اپنے ساتھ اس کو تخت پہ بٹھاتے اور وغیرہ وغیرہ ان کے قافلے جو تھے امن و امان سے گزرتے تو ایک ان کا ایک یعنی اللہ تعالیٰ نے مکے کی وجہ سے ان کو ایک رتبہ دیا ہوا تھا لوگوں کے دل میں قدر تھی لیکن چونکہ طریقہ کار غلط تھا اخلاق ٹھیک نہیں تھے ان کے اور اللہ کی بندگی نہیں کرتے تھے تو حضور اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بجوایا انہوں نے ان کو اللہ کی طرف دعوت دی تو یہ پھر ڈر گئے حضور نے تو ایک میسج دیا لا کہہ دو کہ لا الہ الا اللہ یہ وہ کلمہ ہے یہ وہ دعوت ہے جس سے مشرقی نے مکن نے قبول کرنے سے انکار کر دیا اور یہی وہ دعوت ہے جس کو ہم قبول کرنے سے انکاری ہے یعنی اس کو اپنے عمل میں لانے سے انکاری ہے زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل دل و نگاہ جو مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں دل سے ہم لا الہ کہنے کے لیے تیار نہیں ہیں آپ میں دیکھیں آپ سے انفرادی طور پہ بات کر رہا ہوں انفرادی طور پہ میں آپ سے مخاطب ہوں کہ دل سے ہم لا الہ کہنے کے لیے تیار نہیں ہے جو کہ حق ہے اس کا لا الہ کا حق کیا ہے کہ آپ یہ اعلان کر رہے ہیں کہ میری جان و مال اللہ کی ہے میں اللہ کا بندہ ہوں اور زندگی میری زندگی اور موت کا مالک اللہ ہے اور یہ میں اللہ کی مرضی سے گزاروں گا اور یہ امانت ہے ایسا ہم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے دیکھیں ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے اس وقت ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے مال دولت اولاد پیسے ویسے آپ دیکھ لیں اپنے آپ کو دیکھیں کہ ہم اس کو ان سب چیزوں کو مالک اپنے آپ کو مالک قرار دیتے ہیں یہ میرا بیٹا ہے یہ میرے پیسے ہیں یہ میرا کاروبار ہے یہ میرا ایسٹس ہیں یہ میرے ایسٹس ہیں یہ پلازا میرا ہے اور فلانے زمینیں میری ہیں یہ عہدہ میرا ہے یہ سب ایک غرور ہے مطلب دھوکہ ہے کہ آپ اس میں مبتلا ہو کہ اسی کے لیے پھر زندگی گزارتے رہتے ہیں ساری زندگی ہماری انانیت میں گزر جاتی ہے میں میں اور میں یہ اوپر کی سطح پہ بھی ہوتا ہے اور دیکھیں میں آپ برا نہ مانیں لیکن گھر میں جو بیٹھے ہوئے ہیں بیوی یہ ان میں جھگڑے کیوں ہوتے ہیں یہ انانیت کی وجہ سے ہوتے ہیں کوئی سرنڈر کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا اور نہ اللہ اور رسول کے حکم کو ہم مانتے ہیں انانیت ہوتی ہے تو بس آپ کو معلوم ہے جو ہوتا ہے ہمارے گھروں میں عام طور پہ کبھی شوہر غالب ہوتا ہے تو بیوی سے بدسلوکی کرتا ہے اور لڑائی مار کوٹائی کی بھی ہو جاتی ہے نوبت آ جاتی ہے اتنا مطلب وہ غرور ہوتا ہے شوہر صاحب کو کہ وہ بیوی پہ ہاتھ اٹھانے سے بھی باز نہیں آتا لڑائی جھگڑے اور یہ بہرحال میں آپ بہتر جانتے ہیں کہ کیا کیا ہوتا رہتا ہے گھروں میں لیکن میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ انانیت ہم چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے اور یہ امانت میں آپ کو یہ بات کہہ رہا ہوں نا کہ ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے اس کو ہم مالک سمجھتے ہیں تھوڑا سا آپ اس پہ غور کریں کہ آپ کا اس دنیا میں کچھ بھی نہیں ہے آپ یعنی جو جسم ہے آپ کے پاس یہ بھی اللہ کا دیا ہوا ہے جو روح ہے وہ بھی اللہ کی پھونکی ہوئی ہے پھر آپ کو جو کچھ بھی ہے یہ تو اللہ نے آپ کو اس کا مالک بنایا ہے جو کچھ بھی آپ کو ساری چیزوں کا خالق اللہ ہے اور ہمارے پاس یہ ایک امتحان کے طور پہ ہمیں اس کی وقتی طور پہ ملکیت دی گئی ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کے وارث ہم ہیں وہ مَا يَقُولُ ما یقول فردہ ابھی ہم پڑھ چکے ہیں کہ یہ جو کچھ کہہ رہا ہے اس کے وارث تو ہم ہیں یہ ہماری چیزیں ہیں اور یہ میرے پاس اکیلا آئے گا وَيَعْتِينَ فَرْدَ فردہ یہ میرے پاس اکیلا آئے گا تو بہرحال میں آپ سے یہ گزارش کر رہا ہوں کہ یہ خوشخبری کی میں بات کر رہا تھا البش شیر بح اول تو میں آپ کو خوشخبری دے رہا ہوں اور خوشخبری میں پہلی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ فرمائے احسن فی هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَ جو لوگ تم میں نیکوکار ہیں ان کے لیے دنیا میں بھلائی ہے تو دنیا میں کامیابی کی ہر طریقے سے کامیابی کی خوشخبری ہے یہ بات نوٹ کر لیں اور اگر آپ اللہ کی یاد سے منہ موڑ لیتے ہیں تو پہلا عذاب جو ہے دنیا میں ہوگا کو من اعرض عن ذکری ف ان ن لہ کا دنیا آپ پر تنگ ہو جائے گی وہ تو ایک نیچرلی پروسیس ہے گرم پانی میں آپ ہاتھ ڈالیں گے تو ہاتھ گرم ہوگا یخ پانی میں ٹھنڈے پانی میں ہاتھ رکھیں گے تو ہاتھ یخ ہوگا اللہ کی طرف سے تو ساری رحمتی رحمت ہے یہ بات نوٹ کر لیں اللہ سراپا رحمت ہے سبقت رحمتی علی غضبی میری رحمت آ... سبقت لے گئی ہے میری غضب پر غضب کی غضب کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں نہیں پیدا کیا رحمت کے لیے تو رحمت کب ہوگی خصوصی رحمت جب آپ اللہ کے حکم کے سامنے سر جکا دیں گے اللہ کو منزل بنا لیں گے زندگی اللہ کے لیے خاص کر دیں گے آپ اللہ کی رحمت میں آ جائیں گے بالمؤمنین کہتا سبحان اللہ اللہ وہ ذات ہے جو تم پہ اپنی رحمت بجواتا ہے اور اس کے فرشتے تمہارے لیے رحمت کی دعائیں کرتے ہیں سبحان اللہ تاکہ تمہیں تاریکیوں سے روشنی کی طرف لے جائے اور کیوں نہ ہو بِالْمُؤْمِنِينَ نبل سبحان اللہ کیا شان ہے اللہ تعالیٰ کی و لذی یوسلی علیہ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى وقان بل بِالْمُؤْمِنِينَ رحیمہ کیوں نہ وہ تو بڑا مہربان ہے قدردان ہے وہ مَا يفعل اللہ بزاب ان شکر تم وہ آمن تم وہ کان اللہ ہو علیمہ کیا ہو اللہ کو کہ تمہیں مصیبت میں ڈالے عذاب دے تمہیں اگر تم اس کی نعمتوں کا شکریہ دا کرو اور ایمان لیا اس پر اور اللہ تعالیٰ تو سب کچھ جانتا ہے اور قدردان ہے شاہ کرن سبحان اللہ تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں لطوبش بےل متقین بشارت دونوں جہان کی بشارت ہے یہ بات نوٹ کر لیں میں نہیں کہا قرآن اللہ نے فرمایا بشارت ہی بشارت مر گئے قتل ہوئے تو شہید اور زندہ آئے تو غازی دونوں مرتبے ہیں میں ویسی ایک بات کہہ رہا ہوں تو بہرحال وَتُنزِ رَبِّهِ قَوْمَ الْلُدَّةِ اور آپ ڈرائیے خبردار کیجیے اس قوم کو لدہ جگڑالو یا ہر درم ہم سب آج ہر درمی کا شکار ہے ایک تو یہ ہے کہ دعوت حق ہمیں معلوم نہیں ہے دوسرا ہم خود سوچنے سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے کیونکہ ہم دنیا کے ظاہر کے دھوکے میں بڑھ گئے ہیں اب دنیا میں اتنے مشغول ہو گئے ہیں اس کے کیچڑ میں اتنے سن گئے ہیں کہ ہم وہ ہوتا ہے نا آدمی ایک گندگی میں پلے بڑے تو وہ گندگیاں اسے اس کے ساتھ یعنی وہ ہو جاتا ہے اس پہ پھر گندگی وہ نہیں لگتی اس سلسلے میں میں ایک چھوٹا سا ہمارے شیخ بھی بیان کرتے تھے اطرار کے بازار میں ایک بھنگی جو لوگوں کی پہلے ہوتے تھے آج کل تو نہیں ہے ہمارے گھروں میں بھی پہلے جب یہ فلیش سسٹم نہیں تھا تو باتھ روم ایسے بنتے تھے کہ وہ گندگی وہیں ہوتی تھی پھر لوگ آتے تھے یہ جو چوڑے وغیرہ ہوتے تھے یہ آتے تھے تو وہ تو عادت تھی وہ صفائی وغیرہ کرتے تھے اور وہ بو وغیرہ تو ایک لڑکا تھا بھنگی کا تو وہ گیا اتار کے بازار میں وہاں گیا تو وہ بے ہوش ہو گیا تو لوگوں نے پتہ نہیں کیا لوگوں نے سمجھا کہ یہ کیوں بے ہوش ہو گیا ہے ٹھیک ٹھاک ہی آیا تھا اور بے ہوش ہو گیا کوئی ہاتھ ملنے لگا کوئی منہ پہ پانی ڈالنے لگا کوئی پاؤں ملنے لگا ہوش میں لانے کے لیے وہ ہوش میں ہی نہ آئے اس کا بھائی کہیں نکل آیا بازار میں اس نے اپنے بھائی کو دیکھا بے ہوش پڑا ہے تو اور ہوش میں نہیں آ رہا تو وہ جلدی سے گیا کہنا کہ ٹھہرو ٹھہرو اس کا علاج میرے پاس ہے وہ کہیں جوتے پہ وہ گندگی لگا کے لایا اور اس کی ناک میں اس کو گندگی کا جوتا جو ہے وہ سنگھایا اس کو ایک دم ہوش آ گیا یہ مسئلہ ہے ہم اس گندگی میں پلے بڑے ہیں یہی گندگی ہمیں زندگی لگتی ہے یہ موت ہے یہ دراصل موت ہے ہم جس گندگی میں پل رہے ہیں بڑھ رہے ہیں اور خوش ہیں وہ بِالْحَيَاتِ بالحیات یہ دراصل ہماری موت ہے یہ بات میری نوٹ کر لیں بہرحال وَكَمْ أَحْلَكْنَا قَبْلَهُمْ قبل حمن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کتنی ہی بستیاں جو ہیں میں نے ہلاک کر دی ہیں ان سے پہلے جو بستیاں تھیں میں نے ہلاک کر دی ہیں اور یعنی اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ حل تو حص من ہم کہیں تم اس کا کوئی نشان پاتے ہو او تسما رکزا یا کہیں ان کی بھنک بھی سنائی دیتی ہے یعنی نہیں دیکھیں بات یہی ہے اصل میں بات یہی ہے اگر ہم نے اللہ سے مو موڑ لیا بھر ہمارا نام و نشان مٹ جائے گا اور کوئی یعنی آج دیکھ لیں فرعون کی لاش جو ہے وہ نشان عبرت ہے کیونکہ اس نے ہٹ درمی دکھائی پیغمبر کی بات کو نہ مانا ہم اس دور کے فرعون ہیں ہم میں سے ہر شخص اور ہٹ درم ہے ہم اللہ کے سامنے سر جھکانے کے لیے تیار نہیں ہیں تو یاد رکھیں ایک وقت بہت جلد وہ وقت آنے والا ہے کہ آپ کا نام و نشان مٹ جائے گا اور آپ کا کوئی والی وارث نہیں ہوگا کوئی آپ کا مدد مددگار نہیں ہوگا بارال مرضی آپ کی ہے وآخر دعوانا ان الحمد رب العالمین اللہ کا میں شکر ادا کرتا ہوں کہ سور مریم کے مضامین کو اس نے مجھے سمجھنے اور آپ کو بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آئندہ جو سورت آ رہی ہے سورہ توحا اس کے مضامین کو بھی ہمیں مجھے سمجھنے اور آپ کو بیان کرنے اور آپ کو سننے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے ابھی ہم نے جو سبق پڑھا ہے اس کی تلاوت اور ترجمہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا عمل مخلوقات کی دل میں پیدا کر دے گا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدّا اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم نے یہ قرآن تمہاری زبان میں آسان نازل کیا ہے تاکہ تم اس سے پرہیزگاروں کو خوشخبری پہنچا دو اور جھگڑالوں کو ڈر سنا دو وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِن قرن هل تحس منهم من احد او تسمع لهم اور ہم نے ان سے پہلے بہت سے گروہوں کو ہلاک کر دیا ہے بھلا تم ان میں سے کسی کو دیکھتے ہو یا کہیں ان کی بھنک سنتے ہو اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم